अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। पिछले 9 महीनों में कप्तान के साथ खड़े होने की तमाम लोगों ने कीमत अदा की है, चाहे वो सहाफी हूं चाहे वो सियासतदान हूं। जो भी कप्तान के साथ खड़ा हुआ उसको उसकी कीमत अदा करनी पड़ी। लेकिन चौधरी ब्रादरान बचे हुए थे। चौधरी ब्रादरान क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट के बंदे हैं तो लिहाजा उनके अगेंस्ट शिकंजा सख्त नहीं किया गया। जब उन्हें कहा गया कि आप असेंबलियां ना डिसॉल्व करें या फिर आप पीडीएम के साथ चले जाएं और मोनिस इलाही नहीं मान रहे थे, उस वक्त उनके भाई को, चौधरी परवेज इलाही के बेटे को 4 घंटे तक जरूर बिठाया गया, उनके करीबी लोगों को जो है वो उठाया भी गया, लेकिन चौधरी ब्रादरान बचे हुए थे। लेकिन जब चौधरियों ने ताकतवरों की बात नहीं मानी तो अब चौधरियों के खिलाफ भी शिकंजा कस दिया गया है और परवेज इलाही पर कुछ इस तरह के इल्जामात और मुकदमात बन रहे हैं कि जो कि इंतहाई शर्मनाक है। आज ही इस्लामाबाद से शराब की बोतलें पकड़ी गई हैं और वलायती शराब है उसकी बोतलें पकड़ी गई हैं। इल्जाम जनाब परवेज इलाही पर लग गया है। खबर मैं आपके पढ़ के सुना देता हूं। साबिक वजीर आला परवेज इलाही का ड्राइवर और गन मैन इस्लामाबाद से गिरफ्तार। ड्राइवर और गन मैन के कब्जे से 3 शराब की बोतलें बरामद। ड्राइवर अजमल के मजिस्ट्रेट के रूबरू बयान में इंकशाफात। मैं परवेज इलाही के साथ गुज़श्ता 16 साल से ड्राइवर हूं। 26 जनवरी को परवेज इलाही के हुक्म पर गन मैन मोहम्मद जमान के साथ पंजाब हाउस फहीम से मुलाकात करने पहुंचा। हमारे पास एक बड़ा शापर बैग और ब्रीफ केस था। फहीम चौधरी साहब के फ्रंट मैन का काम करता है और पैसों का लेन देन करता है। यानी वो कहते हैं कि हम फहीम के पास पंजाब हाउस पहुंचे और चौधरी साहब का वो फ्रंट मैन है। अच्छा जी, हमारे पास एक बड़ा शापर और ब्रीफ केस था। अच्छा जी, फहीम परवेज इलाही के F83 वाकया उनकी रहायश गाह पर पार्टीज का एहतमाम करता है। आसम चीमा और अरशाद इन पार्टीज और रिहायश गाह के अखराजात चलाते हैं। मुझे नहीं मालूम था कि मुझे भी इस काम के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। शराब की बोतलें मैं परवेज इलाही के लिए लेकर जा रहा था, उनका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। गन मैन का मजिस्ट्रेट के रूबरू बयान में मजीद इंकशाफात। मैं परवेज इलाही के साथ गुज़श्ता 10 साल से काम कर रहा हूं। परवेज इलाही ने बुलाया और पैसों से भरा शापर दिया जो पंजाब हाउस में फहीम को देना था। चौधरी साहब ने कहा कि फहीम से ब्रीफ केस के लेके आना। ब्रीफ केस में शराब की 3 बोतलें थी जो चौधरी साहब को डिलीवर करना थी। मैं चौधरी साहब के साथ सिर्फ ड्यूटी करता हूं, इन बोतलों से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। थाना सेक्रेटरीट ने मुकदमा दर्ज करके मुल्जमान को अदालत पेश किया। अदालत ने मुल्जमान जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिए। तो ये जी चौधरी ब्रादरान के अगेंस्ट भी शिकंजा कस दिया गया, जहां तक मैं जाती तौर पर जानता हूं। देखिए, सियासतदान और ये जो बड़े खानदान है, यहां पे ये शराब, ये रक्स, ये सारी चीजें मामूली समझी जाती हैं। और चौधरी ब्रादरान को जहां तक मैं जानता हूं, उनके जितने भी लोग हैं वफादार हैं, चाहे गन मैन हूं चाहे ड्राइवर हूं, वो इस तरह उनके अगेंस्ट बयान नहीं देते। तो मुझे जाती तौर पे ये लगता है कि ये चौधरियों को फंसाने के लिए किया जा रहा है। इसमें मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा कि चौधरी परवेज इलाही पीते नहीं होंगे या मोनिस इलाही या बाकी सियासतदान पीते नहीं हैं, बड़े हाजी सनाउल्ले हैं या इस तरह से बड़े मोमिन हैं, वो बात नहीं है। लेकिन चौधरियों के साथ जितने लोग होते हैं उनके वफादार होते हैं, और चौधरियों के साथ को अगर 1 साल भी रह लें तो चौधरी जो हैं वो नवाजते भी हैं, चौधरी ध्यान भी रखते हैं, चौधरी काम भी करते हैं। ये चौधरियों का प्लस पॉइंट है और लंगर शंगर भी अच्छा करवाते हैं। तो लिहाजा जो चौधरियों से वाबस्ता हो जाता है फिर चौधरियों से गद्दारी नहीं करता। तो लिहाजा ये जो 10 साल और 16 साल की वाबस्तगी बता रहे हैं और फिर 3 शराब की बोतलों पर वो चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ इतने इतने बड़े बयान दाग रहे हैं, तो मुझे ये लगता है कि ये चौधरी परवेज इलाही के लिए एक वो सॉफ्ट अभी तक पैगाम है कि अभी भी आप बाज आएं, इमरान खान से पीछे हट जाएं, वरना हम आपको पता है क्या क्या कर सकते हैं। और उसकी ये एक इब्तदा है या उसकी आप कह लें एक झलक है। पीटीआई ने जनाब हंगामी तौर पे कॉल दे दी है अपने कारकुनान को कि आप रेडी रहें। खबर ये भी आपको पढ़ के सुना देता हूं। तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद और रावलपिंडी के कारकुनान को अलर्ट कर दिया। फवाद चौधरी को थाने से किसी और मुकाम पर मुंतकिल किया गया तो इस मुकाम के बाहर एहतजाज की कॉल दी जाएगी। पीटीआई यानी पीटीआई को खतरा ये है
خفیہ ایجنسیاں فواد چودھری کو اٹھا کے کسی اور جگہ پہ لے کے جا سکتی ہیں، کیونکہ جوڈیشل ان کا جسمانی ریمانڈ ہے، قانون کے مطابق تو پولیس کے پاس ہونا چاہیے، لیکن پولیس کہتی ہے کہ ہمیں نہیں پتا کہ کس نے فواد چودھری پر کپڑا ڈالا۔ پولیس کہتی ہے فواد چودھری کا موبائل بھی استعمال ہو رہا ہے، سم بھی استعمال ہو رہی ہے، مسلسل استعمال ہو رہی ہے، تو لہٰذا یہ تو اجازت نہیں ہوتی کہ کسی کا موبائل لیں اور استعمال کریں، وہ بھی ہو رہی ہے، تو لہٰذا وہ تو ایک طاقتوروں پر الزامات لگ رہے ہیں کہ یہ صرف دبانے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے، یہ صرف نشان عبرت بنانے کے لیے اور دوسرے لوگوں کو وارن کرنے کے لیے کہ اگر فواد چودھری کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے تو آپ کے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا، تو وہ تو شکنجہ کسا جا رہا ہے، لیکن اب خطرہ یہ ہے کہ فواد چودھری کو تھانے سے اٹھا کے نامعلوم مقام پہ یعنی خفیہ ایجنسیاں کسی جگہ پہ رکھ سکتی ہیں، تو لہٰذا اس لیے انہوں نے الرٹ کیا کہ آپ پہرا دیں، کسی بھی وقت اگر کچھ اس طرح سے ہوتا ہے تو اس جگہ پر پہنچیں اور فوری طور پہ احتجاج کریں۔ تیسری طرف جناب آج بلاول بھٹو بڑے غصے میں نظر آئے ہیں، انہوں نے کہا میرے باپ پر بڑا شرمناک عمران خان نے قاتلانہ حملے کا الزام لگایا ہے، تو لہٰذا ہم تیاری کر رہے ہیں کہ ہم عمران خان کے خلاف کارروائی کریں، کیونکہ ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے، پی ٹی آئی کے جنونی فالورز ہیں وہ ہم پہ حملہ کر سکتے ہیں، یہ ہم پہ بڑا الزام لگا ہے، تو لہٰذا یہ عمران خان کو اس حوالے سے ثبوت دینے ہوں گے۔ ایک اور خبر سن لیجئے، پی ٹی آئی نے جناب لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے، اسمبلیاں ٹوٹے ہوئے آج 10 دن سے زیادہ کا وقت ہو گیا ہے، لیکن ابھی تک الیکشن کا اعلان نہیں ہوا، نہ کے پی کے اندر نہ پنجاب کے اندر گورنر نے ڈیٹ دینی ہوتی ہے، لیکن ابھی تک ڈیٹ نہیں دی گئی۔ تو لاہور ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری اسد عمر نے درخواست دائر کی، جس میں گورنر پنجاب کو بذریعہ پرنسپل سیکرٹری فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ گورنر پنجاب نے اپنی آئینی ذمہ داری ادا نہیں کی اور انتخابات تاریخ مقرر نہیں کی، الیکشن کی تاریخ کا اعلان نہ کرنا آئینی اسکیم کو سبوتاژ کرنے کے مترادف ہے۔ عدالت نے درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے اور لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس جواد حسن 30 جنوری کو درخواست پر سماعت کریں گے، تو یہ بھی ایک بڑی کیس ہے، ایک بڑی درخواست ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کس طرف جاتی ہے۔ آئین کے مطابق تو گورنر کو دینی چاہیے ڈیٹ، یعنی یہ تو کوئی تک ہی نہیں نہ بنتا کہ گورنر کہے نہیں جی میں نہیں دیتا ڈیٹ، یہ کوئی تک نہیں بنتا، یہ تو آئین توڑنے کے مترادف ہے، آرٹیکل 6 لگتا ہے۔ اب عدالتوں کا امتحان ہے کہ وہ پھر طاقتوروں کے بہکاوے میں آ جاتی ہیں یا پریشر میں آ جاتی ہیں یا کوئی میرٹ پر فیصلہ کرتی ہیں۔ ایک اور خبر سن لیجئے، مریم نواز کی آج جی واپسی ہوئی اور بڑا وہ ملک کے اندر ایسا دکھایا گیا جیسے مریم آ گئی ہیں تو انقلاب آ جائے گا، مریم آ گئی ہیں تو سارے مسائل ہی حل ہو جائیں گے، کیونکہ بی بی خود آ گئی ہیں نا، خود میدان میں آ گئی ہیں، اور تو مشکلہ نس جانا میں اب تو مشکل رہے گی نہیں۔ ذرا خبر سنیے، بہت بڑی خبر اور تمام پاکستانیوں کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی ہے۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں پیٹرولیم مصنوعات کی قلت، گجرانوالہ میں صرف 20% پیٹرول پمپس پر پیٹرولیم مصنوعات دستیاب ہیں، گجرانوالہ کے اندر صرف 20%۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی جو چھوٹے شہر ہیں وہاں ہو سکتا ہے 10% بھی پیٹرول نہ مل رہا ہو، تو یہ بہت بڑی ایک قلت آنے جا رہی ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ چلتی ہے، لوگوں کی گاڑیاں چلتی ہیں، لوگوں کا بزنس چلتا ہے، اور اگر پمپوں پر بڑی بڑی لائنیں ہوں اور جو ایک پیٹرول ایون ملے ہی نہ، اندازہ کریں پہیہ رک جائے گا۔ پہلے بجلی بند ہوئی نا، $7 کروڑ کا صرف ٹیکسٹائل انڈسٹری کا نقصان ہوا، تو پھر جب پہیہ رک جائے گا وہ چیزوں کی سپلائی رک جائے گی، سبزیاں، انڈے، مرغیاں، تیل، باقی ساری چیزیں، ایک شہر سے دوسرے شہر جانا، ایمبولینسز، ہر چیز رک جائے گی۔ یعنی یہ ہوا ہے رجیم چینج کا فائدہ کہ پہیہ ہی رک گیا، گاڑیاں ہی جام بند، وہی پتھروں والے زمانے میں، گاروں والے زمانے میں قوم واپس چلی گئی کہ 24 گھنٹے بجلی غائب، پانی غائب، اور اب پیٹرول بھی غائب۔ پے کریں رجیم چینج کی قیمت۔ جو کہتے تھے نا کہ یہ تبدیلی ہے، عمران خان نے یہ تبدیلی لائی ہے، عمران خان نے کیا ہے، اور یہ آئیں گے تو یہ تو بڑے تجربہ کار ہیں، ہن بھگتو۔ جو قومیں نہیں نکلتی حق کے لیے اور وہ کسی کو ٹھیکہ دے دیتی ہیں، جیسے سعودی عرب جنگیں ٹھیکے پہ دے دیتا ہے کہ فلاں ہمارے جنگ جو ٹھیکے پہ لڑے فلاں کی فوج آئے۔ جب کوئی قوم انقلاب اور اپنی آزادی اور اپنی حقوق کی جنگ کسی ایک شخص کے سپرد کر کے وہ چاہے گولیاں کھائے خود لسی پی کے سو جاتی ہے، اس قوم کے ساتھ پھر یہی ہوتا ہے۔ ابھی تو پتہ نہیں کیا ہونا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔